बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं एक न्यू डे के साथ। और रमज़ान चल रहा है और रोज़ा बंद करने के बाद मैंने कपड़े छत पे डालने थे और बाजरा पानी डालना था, जबकि बाजरा पे मैंने नहीं डाला और मैंने राइस डाल दिए थोड़े से। मेरे पास राइस पड़े थे तो मैंने कहा चलो आज राइस डाल देती हूँ। और उसके बाद मैंने यहाँ मंगवाई थी कुछ चीज़ें कि मुझे इफ्तारी के बाद फिर दिल करता है कुछ मीठा खाने को या कुछ इस तरह, तो फिर मैंने ये मंगा लिया था अपने लिए। और मैंने आज स्टीम रोस्ट किया था, साथ थोड़ा सा ही किया था, थोड़ा सा चिकन पड़ा था तो मैंने उसको स्टीम कर दिया था और साथ थोड़ा सा फ्राई भी किया था ताकि कच्चा ना रहे। और उसके बाद यहाँ पे हम लोगों के एकदम नंद आ गई थी, तो हम लोगों ने ये इफ्तारी फिर नीचे ट्रांसफ़र कर दी कि नीचे करनी है। तो फिर यहाँ पे हम लोग साथ तैयारियाँ कर रहे थे इफ्तारी की। और उसके बाद ये व्लॉग मेरा पहले का बना हुआ है, काफ़ी दिन का, मेरे ख्याल से 1-2 हफ्ते हो गए हैं ये व्लॉग बना हुआ है। लेकिन मैं आज इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि आपको पता है कि मैंने पीछे व्लॉग्स बनाए थे, लेकिन बीच में पापा मेरे थोड़े से बीमार हो गए थे। थोड़े से तो नहीं हुए थे, खैर बहुत ज़्यादा ही हुए थे। तो बस एक हमारी, हम जिस उससे निकल के बाहर आए हैं, ये बहुत ज़्यादा हमारे लिए मुश्किल था कि हमने किस तरह से सब कुछ सरवाइव किया। और जो कुछ हमने फ़ेस किया इन दिनों में वो हम ही जान सकते हैं। और मैंने आप लोगों से दुआओं के लिए भी कहा था और आप लोगों ने दुआ किया और अल्लाह जी ने भी हम लोग की सुनी और अल्लाह जी ने हमें वापस हमारे वालिद दिए हैं। और अल्लाह का शुक्र है अभी वो काफ़ी बेहतर है और उनका ट्रीटमेंट वगैरह भी चल रहा है साथ। और बस वो इन दिनों में जो मामलात हुए हैं वो मैं आपको बता नहीं सकती। उसके बाद फिर व्लॉग बनाने का बिल्कुल टाइम नहीं मिला। फिर वीडियो बना रही हूँ। 2-3 दिन वो हॉस्पिटल में भी रहे हैं। उसके बाद मेहमानों का आना जाना शुरू हो गया था, तो उसके बाद हम भी बहुत ज़्यादा डर चुके थे, कितने बड़े उससे निकल के हम लोग आए हैं। तो बस ये थोड़ा सा व्लॉग मैंने हॉस्पिटल के बाहर का ही बनाया था जब हम हॉस्पिटल में थे। तो दिल का उन्हें मसला हुआ था, दिल का। तो पहले भी काफ़ी बार होता है लेकिन इस बार बहुत ज़्यादा वाला मामला था। तो मैं यहाँ पे मम्मा के पास, पापा हॉस्पिटल में थे तो मैं मम्मा के पास रात स्टे बस ठीक है, करती तेरी थी। देख ले, जल्दी कर तो जल्दी यहाँ कर पे जल्दी कर। मैं, मम्मा की गाड़ी बस थी, मैं दे देती हूँ। तो रात को हेज़ल जी को क्या कह रही हैं एग ऐसे खाना आप? था तो रात को मैंने उसको इधर आओ, एग बना के ऊपर दिया से। था। और ज़ाहिर-सी बात है घर का माहौल इस तरह से हो गया था, सब ये ले। अपसेट थे, सबका ध्यान आराम इधर-उधर से करने बेचिए, के लिए आराम फिर से। मैं हेज़ल के साथ ठीक है। खेलती रहती थी कि भई चलो, ये इज़ल ने बच्चे क्या भी किया? एकदम वो हो गए थे। सारी और ये मैं यहाँ दीवार का दिखा रही थी बुरा कि हाल इसने क्या दीवार किया का क्या इज़ल? हाल किया है। इस पता नहीं इसको क्या क्या किया शौक है, आपने? ये दीवार छीलती रहती है, इसका टूट रही पेंट क्या सारा आपने छीलती किया ये? रहती है। और बाबा के लिए दाग बस करो फिर जल्दी से। बच्चों को अब बच्चों को पता, सब पैंटी टेंशन पकड़ में थे के घर में, ऐसे इस तो ऐसी करते हैं। माहौल हो गया था। तो यहाँ एज़ल को हमने कहा दुआ करो, तो वो दुआ मम्मा की ये जगह अल्लाह देखो जी से क्या कर रही माफ़िया है। मांग रही थी। बाबा के लिए दुआ करो और जरा। बस ये है, बच्चों की दुआ रंग लेके आई है। बच्चे सारे अपसेट थे, बच्चे बहुत अटैच है पापा के साथ, तो बच्चों की दुआओं ने बस अल्लाह जी ने और हम लोग को पापा वापस कर दिए। और बस बहुत बहुत मुश्किल मोमेंट्स थे जो भी हमारे साथ गुजरी है, जो कुछ हम लोगों ने इन दिनों में फ़ेस किया, वो ज़ाहिर-सी बात है जिस पे बीतती है वही जानता है। और ये वो वाला मोमेंट था जब मेरे एक मुश्किल के बाद थोड़ी-सी आसानी आई और अल्लाह जी ने हमें, पापा डिस्चार्ज होके घर आए थे, हम लोगों ने अफ्तारी बनाई थी। और बस ये अफ्तारी हम लोगों ने यहाँ अफ्तारी कर रहे थे और उससे 10 मिनट पहले हम पापा को डिस्चार्ज किया था, पापा घर आए थे। और बस उसके बाद थोड़ा-सा घर का माहौल ठीक हुआ था, टेंशनों से थोड़ा-सा हम लोग निकल के आए हैं। तो उसके बाद मैंने फिर कहा कि अब मौसम इतना चेंज हो गया था, इतनी गर्मी हो गई थी, तो फिर मैंने कहा पहले कपड़े वगैरह निकाल लूँ, गर्मियों के सर्दियों के सारे संभाल लूँ। और फिर हमें जाना था केक का ऑर्डर देने, क्योंकि सना की बेटी की बर्थडे थी, मेरी बड़ी नंद की जो बेटी है उसकी बर्थडे थी, तो हम लोगों ने केक बनवाना था उसका। और ये काफ़ी प्लानिंग 1-2 महीने पहले से ही चल रही थी कि उसका की बर्थडे करनी है, लेकिन बीच में पापा बीमार हो गए तो वो कैंसिल कर रही थी सारी बर्थडे। तो फिर उसके बाद अब पापा जब घर आए हैं तो मैंने उसको कहा कि आप बर्थडे कर लो ना। बच्ची या बच्चों को क्या इस चक्कर में, बच्चों को क्या पता घर में क्या टेंशन और क्या चल रहा है। तो बस यहाँ पे हम लोगों ने केक फाइनल कर लिया था। और यहाँ पे हम लोग चीज़ें देख रहे थे साथ, जो हम लोगों ने लेनी थी, कैंडल्स वगैरह, वो लेने के बाद हम लोग ऊपर गए थे, ऊपर वाला विज़िट किया। ऊपर वाला इनका एरिया जो है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है, वो मैं हाँ जब जाती हूँ तो विज़िट करके आती हूँ। तो बस ये हम वो विज़िट कर रहे थे। और उसके बाद मैंने कहा यहाँ आई हूँ तो अपने लिए पेस्ट्री और कप केक तो लाज़मी लेके जाऊँगी, क्योंकि जब मैं किसी बेकरी पर जाती हूँ ना तो वो मस्ट है कि मैंने कुछ अपने लिए लेना ही लेना। तो फिर बस मैं यहाँ पे अपने लिए पेस्ट्री और कप केक पैक करवाया। और इन लोगों से पूछते रहे इन्होंने कुछ खाना है, लेकिन इन लोगों ने कहा कि हमने कुछ नहीं खाना। तो उसके बाद फिर बर्थडे का दिन था नेक्स्ट डे,
تو برتھ ڈے کی یہ ساری سجاوٹ میری نان نے کی تھی، چھوٹی والی نے، اور یہ کام وہی کر سکتی ہے، ہم سے تو یہ کام نہیں ہوتے، بڑی محنت کا کام ہے یہ لگتا تو نہیں اتنی محنت ہوئی ہے، لیکن یہ بہت محنت کا اس کا کام تھا. سارا دن بیچاری نے لگا کے روزے کی حالت میں یہ سارا سیٹ کیا، سیٹ اپ لگایا اور سارا کچھ کیا. اور اس کے بعد پھر ڈائریکٹ مجھے مما کے گھر جانا پڑ گیا تھا کیونکہ برتھ ڈے پہ ٹائم تھا، اور میں نے کہا جا کے پاپا سے بھی مل کے آ جاتی ہوں. اور آگے گئی تو گھر میں گیسٹ آئے ہوئے تھے بہت سارے، تو کچھ گیسٹ اس طرح کے آئے تھے کہ نانوں کے گھر میں جانا پڑ گیا تھا. وہاں پہ ہم لوگوں نے بس یہ میں چائے وغیرہ ریڈی کرتی، 7 چیزیں وغیرہ ریڈی کرتی مہمانوں کے لیے. اور وہ میرے بھائی کے خاص مہمان تھے، تو وہ آئے تھے عمرہ کر کے، تو وہ لے کے آئے تھے پاپا کے لیے ڈریس لے کے آئے تھے مست کر کے خانہ کعبہ سے، اور ساتھ کھجورے وغیرہ اور جو پانی ہوتا ہے وہ تو مست ہوتا ہے، اور یہ آب زمزم کا. تو وہ پھر یہ ساری چیزیں لے کے آیا تھا، تو وہی کھول رہا تھا اور مجھے دکھا رہا تھا، تو میں نے کہا اس کی میں ویڈیو بنا لیتی ہوں. تو بس سب اللہ کا شکر ہے، پاپا کافی بہتر ہیں. تو بس آپ لوگ ان کے لیے لازمی دعا کریں، کیونکہ ماں باپ جو ہوتے ہیں نا وہ بچوں کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں، باقیوں کے لیے ہو نہ ہو، لیکن ایک اولاد کے لیے نا ماں باپ کو ہونا بہت ضروری ہے. اور ہم ایسے بچے ہیں نا کہ ہم لوگوں کو نا ابھی تک اپنے ماں باپ کی بہت ضرورت ہے، ہر اولاد کو ہوتی ہے، لیکن ہم ابھی بھی ایسے ہیں کہ ہم لوگ اتنے سمجھدار نہیں ہیں یا اتنے میچور نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو ہوتا ہے کہ مما پاپا ہی جو فیصلہ کریں گے ہم وہی کریں گے. تو بس اس حساب سے ہم لوگوں کو بھی مما پاپا کی بہت ضرورت ہے، ہمیں دنیا کا بھی اس طرح سے نہیں پتہ. اور میری جتنی بھی محنت ہے نا اس کے پیچھے سب سے بڑا ہاتھ میرے مما پاپا کا. اگر وہ مجھے اس چیز کی اجازت نہ دیتے یا مجھے سپورٹ نہ کرتے تو شاید میں آج ولاگ بھی نہ بناتی. اور اسی سے شاید میں بھی میری کامیابی ہے نہیں ہے، لیکن میں بس یہ چاہتی ہوں کہ ایک دفعہ میرا ولاگ اتنے زیادہ لوگ دیکھیں، اتنے لوگ دیکھیں کہ میں جو انہوں نے میرے لیے محنت کی ہے نا، ایک بار میں بھی ان کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور لائف میں کروں. تو بس میرے ولاگ لازمی دیکھا کریں اور چینل کو سبسکرائب کیا کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل نہ بھولیے، اور اسی طرح مجھے سپورٹ کرتے رہا کریں. اور بس ولاگ بنانے کا یہی مقصد تھا، ورنہ ظاہر سی بات ہے ہسبینڈ بھی کماتے ہیں، ان سے بھی میرا خرچہ چلتا ہے، لیکن ایک انسان کو ہوتا ہے نا کہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونا ہے. تو مجھے بس یہی ہے کہ میں اپنے پاؤں پہ ایک بار کھڑی ہو جاؤں، اور ابھی بھی اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ بس فائنینشلی بھی انسان کو اپنے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے، اور ہر لڑکی کو کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. آج کل ایسا دور ہے نا کہ ہر انسان کو اپنی پاکٹ منی کے لیے یا اپنی خرچوں کے لیے خود کمانا چاہیے، کسی پہ اتنا بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے. ظاہر سی بات ہے ذمہ داریاں اتنی زیادہ آج کل کے مردوں پہ پڑ گئی ہیں کہ ان کے لیے گھر کا خرچہ چلانا مشکل ہو جاتا ہے اکثر. تو بس میرا یہی کوشش ہے کہ بھئی ایک سپورٹ ہونی چاہیے، بیوی کی بھی سپورٹ ہو کہ بیوی بھی کچھ اپنے لیے کر سکے. تو بس یہ کیک بن چکا تھا، اور کیک کی یہ فائنل لک آئی تھی، اور کیک ماشاءاللہ بہت خوبصورت انہوں نے بنایا تھا، جیسے ہم لوگوں نے کہا تھا ویسا ہی سیم ٹو سیم ڈٹو وہی چیز بنائی تھی انہوں نے. اور کیک آ چکا تھا، اور میرا گلا تھوڑا سا خراب ہے کیونکہ پچھلے دنوں سے تھوڑے سے بیمار بھی رہے ہیں، تھکاوٹ بھی رہی ہے ہاسپٹل کی. تو بس اس حساب سے تھوڑے سے نا ولاگ بنانے میں بھی آج تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو رہا ہے مجھے، اس طرح ولاگ نہیں بن پا رہا جس طرح میں ایک فریش اس کے ساتھ آ کے ولاگ بناتی تھی. تو بس یہاں سے بس انشاءاللہ ولاگ کا اب کنٹینیو کریں گے، اور انشاءاللہ اگر ولاگ میرا لیٹ ہو جائے تو اس کے لیے بہت بہت معذرت، کیونکہ اکثر ایسے معاملات ہو جاتے ہیں. ابھی پاپا اس طرح ٹھیک تو نہیں ہے، اکثر وزٹ ہاسپٹل کا کرنا پڑ جاتا ہے یا پھر ایڈمٹ کرنا پڑ جاتا ہے، تو پھر اس حساب سے ولاگس لیٹ ہو سکتے ہیں. البتہ میری پوری کوشش رہے گی کہ میرا ولاگ لیٹ نہ ہو، اور اس ٹائم میں ولاگ بنا بھی نہیں سکتی تھی پوری طرح، سچویشن بھی کچھ ایسی تھی، تو اس وجہ سے بس تھوڑا سا معاملات اوپر نیچے ہو گئے ہیں. لیکن انشاءاللہ آگے میں پراپر ولاگ بناؤں گی. اور بس یہ یہاں پہ بچوں کے برتھ ڈے وغیرہ سیلیبریٹ ہوتی ہے، اور بچے اتنے ایکسائٹیڈ تھے. اور یہ جو کلو ہے نا، یہ ہم اسے کلو کہتے ہیں پیار سے، یہ اتنا شرارتی ہے. جب کسی اور کی برتھ ڈے ہوتی ہے نا، تو یہ اس برتھ ڈے کو خراب کرنے میں پوری ہاتھ اس کا آگے ہوتا ہے. اور آج اس کی برتھ ڈے تھی تو اس نے بالکل بھی کسی چیز کے اوپر ہاتھ نہیں لگایا، ایک ہی جگہ کھڑی رہی ہے. اتنی تیز ہے، اسے پتہ ہے کہ آج میری برتھ ڈے ہے، تو اس نے کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگایا، ورنہ اس نے ساری چیزیں جتنی لگی ہیں نا اتنی دیر میں اس نے اتار دینی تھی. اور یہاں یہ سب کو بتا رہی ہے کہ دیکھو کلو کی برتھ ڈے ہے، یہ میری پکچرز لگی ہیں، یہ میری ساری تصویریں لگی ہیں، یہ میری برتھ ڈے. ورنہ اس نے 2 منٹ میں سارا کام خراب کر دینا ہوتا ہے کسی اور کی برتھ ڈے ہو تو بس اس کے بعد کیک وغیرہ کٹنگ کی، اور کیک کافی ہمیں لیٹ ہو گیا تھا. مما کے گھر آنے سے پہلے بارش لگ گئی تھی، اور اتنی ساری سچویشن ایسی ہو گئی تھی کہ ہم لوگوں کو کیک کاٹنا ہے. ہم لوگوں نے 12 بجے کیک کاٹا، یہ والا
اور دیر ہو گئی تھی میری وجہ سے، سارے ویٹ کر رہے تھے. بس میں چلی گئی تھی بیچ میں سے کہ بھئی کیک کاٹنے میں ٹائم ہے تو چلو میں پاپا کو دیکھ آتی ہوں. تو وہاں گئی تو وہاں تو مہمان اتنے سارے تھے کہ وہاں سے نکلنے میں کرنے میں ٹائم لگ گیا. اوپر سے بارش لگ گئی تھی اور پھر بارش میں آنا بہت مشکل ہو رہا تھا. تو بس اس وجہ سے بس یہاں پہ باری باری میں نے کہا جن کی اس ایئر میں جس کی برتھ ڈے آتی ہے وہ ایک ہی بار آج سارے کرو، تاکہ پھر ایک ہی خرچے میں ساروں کی سالگرہ ہو جائے، بار بار کرنی نہ پڑے. اس کے بعد بس ثنا نے کیک ڈسٹریبیوٹ کیا سب میں، اور اس کے بعد ہم لوگ بیٹھ کے باتیں کرتے رہے. اور میں نے ادھر ابیہ کا اور طاہا کا وہ ویڈیو بھی بنایا ہے. ماشاءاللہ سے بڑی بہنیں کتنی سمجھدار ہوتی ہے، اپنے بھائی کو کھلا رہی ہے. اور بچوں کے لیے ماشاءاللہ لازمی بول دیا کریں، بچوں کو بہت جلدی نظر لگتی ہے. اور یہ دیکھیں میرے ہسبینڈ ہاتھ لے کے کہتے ہیں مجھے اس میں ڈال کے دو ڈھیر سارا. تو بس اس ولاگ کو کرتے یہی اینڈ. ہمیں دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا، اور میں بھی آپ لوگوں کو دعاؤں میں لازمی یاد رکھوں گی. اور ملتے ہیں ایک نیو ولاگ میں. اور اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا تو لائک کمنٹ کرنا مت بھولیے گا، اور چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا. اور اسی طرح مجھے سپورٹ کرتے رہیے گا. تھینکس فار واچنگ.